मखसूस नशिस्तों का जो मुस्तकबिल में कानून साजी होनी है, जो आइन साजी होगी, जो आइनी तरामीम होंगी, उसके साथ भी बरह रास्त इस केस का जो है वो ताल्लुक है। यहाँ पे कुछ ऐसे भी हमने देखे हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन की बजाय नजरिया जरूरत की बात करते हैं। जो आजाद होते हैं उनको तो मिलती नहीं है, जो पार्लिमानी पार्टी होती है उसको ही मिलती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है, और मामला है मखसूस नशिस्तों का। जैसा कि आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फुल कोर्ट बेंच जो है वो मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो दरखास्त है उस पर जो है वो समाअत कर रहा है। आज ये दूसरी समाअत हुई चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की सरबराही में, और फैसल सिद्दीकी जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील हैं वो अभी अपने आर्ग्यूमेंट जो है वो जारी रखे हुए हैं। लेकिन ये मामला जो है वो अगरचे बरह रास्त पार्लिमान की बालादस्ती के साथ तो जुड़ा ही हुआ है, लेकिन जो मुस्तकबिल में कानून साजी होनी है, जो आइन साजी होगी, जो आइनी तरामीम होंगी, उसके साथ भी बरह रास्त इस केस का जो है वो ताल्लुक है। क्योंकि नहीं, अनफॉर्चुनेटली, बल्कि मैं ये कहूँगा अनफॉर्चुनेटली, कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो डिसीजन किया था और फिर पेशावर हाई कोर्ट ने उस डिसीजन को की तौसीक कर दी थी, मखसूस नशिस्तें जो दी गई थी दीगर जमातों को, उससे मुतल्लिक जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने उस पर स्टे आर्डर जारी कर दिया। यानी कि जो मखसूस नशिस्तें, यानी जिसमें खवातीन की बात कर रहा हूँ, खवातीन की जो नशिस्तें और फिर जो अकलियत की नशिस्तें होती हैं वो मिलती हैं पार्टी के हवाले से कि किस पार्टी ने कितने जो है उसके अरकान हैं, और वो तादाद निकाल के तो वो फिर बांटी जाती है, और यूं पूरा हाउस जो है वो मुकम्मल होता है। तो तहरीके इंसाफ चूंकि पार्टी नहीं रही और तहरीके इंसाफ के जो है वो आज़ाद लोग जीत के आए, तो ये आज़ादों को तो, जो आज़ाद होते हैं उनको तो मिलती नहीं है, जो पार्लिमानी पार्टी होती है उसको ही मिलती है। पार्लिमानी पार्टी को इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि उसकी पार्लिमान में जो है वो प्रेजेंस ज़रूरी है, ज़रूरी समझी जाती है, तो उसी को ही मिलती है। यानी कि अब एक पार्टी जैसे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तो एज सच मतलब है कि उसका तरीक़ाकार ही ऐसा था कि यार उसका अपना जो सरबराह है वो आज़ाद इलेक्शन लड़ रहा है, जो सुन्नी इत्तेहाद का जिसके नाम रजिस्टर्ड है, जो उसको करता धरता है, तो वो खुद उसने आज़ाद इलेक्शन लड़े हैं। तो बहरहाल तहरीके इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुई, और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने ऑलरेडी वो जो मखसूस नशिस्तें खवातीन की नशिस्तों की एक लिस्ट जमा करानी होती है आपको, और हर पोलिटिकल पार्टी जमा कराती है, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की वो लिस्ट ही नहीं थी। हाँ, तहरीके इंसाफ ने अपनी लिस्ट जमा कराई थी, लेकिन उसके पास वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन वो न कराने की वजह से उससे जो है वो इंतखाबी निशान बल्ला जो है वो छिन गया, तो आज़ाद आ गए। तो अब वो मामला जो है इस पे बड़ा फटा बना हुआ है। तो यूं मामला घूम घुमा के चल फिरा के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जजेस हैं वो अपना माइंड अब अप्लाई कर रहे हैं। अब मामला ये है कि यहाँ पे भी हमने देखा कि अब हम ये तो नहीं कह सकते कि सारे ही जज जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन और आइन की बात करते हैं। यहाँ पे कुछ ऐसे भी हमने देखे हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन की बजाय नजरिया जरूरत की बात करते हैं। कुछ ऐसे हैं जो है वो आइन और कानून के तहत इंसाफ देने की बजाय वो, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल या कानूनी इंसाफ देने की बजाय वो जो है पॉलिटिकल जस्टिस पे यकीन रखते हैं कि सियासी नोयत का मामला तो सियासी इंसाफ कर दो। अब उनमें उनकी अपनी सियासी नजरियात भी होते हैं, और कुछ यहाँ पे हमने ऐसा भी देखा जो आइन और कानून से भी मावरा जाके बल्कि उस आइन को भी रीराइट कर देते हैं। ये भी आपके सामने हुआ, जो है जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने एक जजमेंट लिखा, और जिसकी वजह से कहा जा रहा है कि वो जजमेंट जो है 63 वाला जो जजमेंट था, बल्कि पार्टी पॉलिसी वाला, ठीक है, उस पे उनके ऊपर ये एलिगेशन है कि उसने कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट किया, जो कि जज का हक वो नहीं होता। तो यूं इस मामले पे चूंकि ये तो देखो कि पाकिस्तान में भी ये सूरत हाल पहली दफा इमर्ज हुई है हमारे पार्लिमानी सिस्टम के अंदर या इलेक्टोरल प्रोसेस के अंदर। आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक ऐसी पार्टी जिसकी
وجود نہیں دیا ہے پارلیمان میں اور اس نے اپنی لسٹیں جمع نہیں کرائیں اور پھر اس کا یعنی کہ ایک شیلف پارٹی ہے بقول جسٹس منصور علی شاہ کہ وہ شیلف میں رکھی ہوئی ہے، رجسٹرڈ ہے، باقی فارمیلٹیز پوری ہیں، لیکن الیکٹورل پروسیس میں اس کی وہ چیزیں نہیں ہیں، تو اس میں ایک دم اتنی بڑی تعداد میں آ کے جو آزاد ممبران ہیں وہ شامل ہو جاتے ہیں، تو آج تک ایسا نہیں ہوا۔ پھر وہ شامل ہوتے ہیں اور اس پارٹی نے جس میں وہ شامل ہو رہے ہیں اس نے مخصوص نشستوں کے لیے جو گیون ٹائم ہوتا ہے اس میں اس نے اپنے جو ہے وہ دیے ہی نہیں تھے مخصوص نشستوں کے لیے۔ تو اب ایسی صورتحال میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، چونکہ یہ صورت فرسٹ ٹائم ایمرج ہوئی، ہمارے سامنے کوئی ایسی نظیر نہیں تھی، کہیں ایسا ہوا نہیں تھا، تو اب قانون بھی اس پہ جو ہے وہ سائلنٹ ہے۔ تو الیکشن کمیشن نے کیا کیا کہ اس پوری صورتحال کے لیے اس نے کہا کہ چونکہ آپ کی مخصوص نشستوں کی لسٹ ہی نہیں تھی تو ہم آپ کو کیسے یعنی کہ یہ دے دیں، خواتین کی نشستیں دیں یا اقلیتوں کی نشستیں دے دیں، آپ اس کرائٹیریا پہ پورا نہیں اترتے۔ تو اب آئین میں تو مطلب ہے اس ہاؤس تو فل کرنا ہے نا جو اس کا گیون وہ ہے، تو اس پہ کیا کیا گیا کہ انہوں نے دے دیے اس کو، باقی جو پارٹیاں ہیں ان کی جو تعداد تھی اس کے مطابق انہوں نے اس کو سیٹیں دے دی۔ اب اس پہ پھڈا بنا ہوا ہے۔ تو بہرحال سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ہے آج یہ دوسری سماعت تھی، اس میں ہمیں جو ہے ایک چیز بڑی نظر آئی ہے کہ فیصل صدیقی کی کوئی خاص تیاری نہیں ہے، ٹھیک ہے، دوسرا دن ہے، سنی اتحاد کونسل کی وہ وکیل ہے، لیکن یہاں پہ کھڑے ہو کے وکالت وہ تحریک انصاف کی کر رہے ہیں جو اس پورے مقدمے میں فریق نہیں ہے، اگرچہ معاملہ اسی کا ہے۔ تو اب ہو کیا رہا ہے کہ کل بھی انہوں نے کچھ فیکٹس دینے تھے وہ نہیں دیے، اور آج بھی جب ان سے سوال ہوتے تھے، اور خاص کر چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ یا کوئی بھی جب ان سے سوال کرتے تھے تو وہ جواب تو نہیں دے پاتے تھے، لیکن ہمارے دیگر معزز جج جو ہے خاص کر جسٹس منیب اختر اور جسٹس عائشہ ملک جو ہے وہ سوالات کے یعنی بینچ کے ہی سوالات کے جواب دیتے رہے۔ اور اب اس کو اگر عام فہم اس میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں تو بڑی سمپل سی بات ہے کہ اس بینچ میں مخصوص ججز جو ہیں وہ براہ راست تحریک انصاف کا ہمیں مقدمہ لڑتے ہوئے نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کے وکیل نے یا سنی اتحاد کونسل کے وکیل جو دلائل نہیں دے رہے، یہ ججز اپنے اس پہ دلائل دے رہے ہوتے ہیں۔ اور آج ایک چیز سامنے آئی ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ہمارے ان چند ججز نے جن کے اوپر آلریڈی ایسا ایلیگیشن ضرور ہے کہ یہ پرو پی ٹی آئی ہیں یا ان کا جو ہے اس میں یعنی ایک جج صاحب نے تو آج جو بڑھ چڑھ کے کوشش کر رہے تھے جسٹس منیب اختر، انہوں نے تو اپنے ایک غلط فیصلہ، غلط میں اسی وجہ سے کہوں گا کہ یہ آئین نہیں لکھ سکتے، یہ آئین ساز ہی نہیں ہے، نہ ہی ان کا اختیار ہے، تو انہوں نے ایک ججمنٹ کے جو انہوں نے ری رائٹ کی تھی اس کے ذریعے پورے ایک صوبے میں پی ٹی آئی کی حکومت بنوائی تھی، فریز الہی والے یاد ہوگا آپ کو، ٹھیک ہے، پارٹی پالیسی والے پہ جو انہوں نے ڈنڈی ماری، ٹھیک ہے، تو وہ آج جو ہے وہ اس کا مقدمہ لڑ رہے تھے۔ اور ایک جج صاحب تو ویسے اطہر من اللہ صاحب آج کل وہ بھی ویسے اطہر من اللہ فین کلب اور یوتھی آج کل جو ہے وہ بڑے شیر و شکر ہیں، آپ کو نظر بھی آتا ہوگا، سوشل میڈیا اٹھائیں کہیں پہ بھی آپ دیکھیں بہت زیادہ ان کا یعنی کہ حتیٰ کہ یہاں پہ بھی ہے کہ اطہر من اللہ کے کچھ فین کلب کے جو میڈیا میں ہمارے کچھ دوست ہیں جو پرسیپشن مینیجر ہیں وہ تو جو ہے نریٹو بلڈنگ کا رول پلے کر رہے ہیں تحریک انصاف کے لیے، یعنی کہ ہمارے ایک دوست نے جو اطہر من اللہ کے بہت قریبی سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے جب یہ فل کورٹ بنا تو انہوں نے سب سے پہلا اعتراض اٹھایا کہ چیف کو نہیں ہونا چاہیے، پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ پورا وہ جو یوتھیائی یا یوتھیا نیوز نیٹ ورک ہے وہ پورا اسی آرگیومنٹ پہ بلڈ تھا کہ بھی یہ چیف جسٹس بینچ پہ کیوں شامل ہو گئے، ٹھیک ہے، تو اب ان کو اس چیف جسٹس کے بینچ میں بھی شامل ہونے پہ آج مجھے وہ بات سمجھ آئی ہے کہ یہ یوتھیے کیوں جو ہے وہ چیف جسٹس کی شمولیت پہ معترض تھے، یا اطہر من اللہ کا جو فین کلب ہے وہ کیوں معترض تھا یا کیوں اعتراض کر رہا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ ان کو پتا تھا کہ یہ جو 13 جنوری کا انٹرا پارٹی والا الیکشن والا وہ جو فیصلہ ہے وہ سازا کرٹیسائز ہونا ہے، تو بھئی چیف جسٹس یا وہ آتھر جج نہیں ہوگا تو باقی ججز بیٹھ کے کرٹیسائز کر سکیں گے اور اس کے میں کیڑے نکال سکیں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اب چیف جسٹس صاحب موجود تھے اور آج انہوں نے ہر ممکن بہترین اٹیمپٹس کی، لیکن ان کو منہ کی کہانی پڑی۔ چیف جسٹس نے تو برملا کہا کہ بھئی ہم نے تو آپ کو کہتے رہے، وہ ایک قانونی تقاضا تھا
انٹرا پارٹی الیکشن کرانا آپ نے خود نہیں کیے، تو اب اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ اور خود چیف جسٹس نے کہا کہ جب یہ کیس ہمارے پاس تھا تو اس ٹائم بھی ہم آپ کو جو ہے مشورے بھی دیتے رہے، اب آپ نے ہمارے مشوروں پہ جو ہے عمل نہیں کیا اور آپ کو اس وقت سمجھ نہیں آئی۔